Ya Allah mal yorad bu ruhani bana. Ya Allah mal yorad sahabatın bana. Ya Allah mal yorad bu ایسی اولاد بنا جو تیرے تیرے رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم کے مشن سے کام یا اللہ رحم فرما یا اللہ کرم فرما یا اللہ ہماری چھوٹے بڑے گناہ کو معاف فرما یا اللہ ہماری چھوٹے بڑے گناہ کو معاف فرما یا اللہ ہماری چھوٹے بڑے گناہ کو معاف فرما یا اللہ ہمیں نیک کام کرنے کی توفیق عطا یا اللہ ہمیں مخلوق کی خدمت کرنے کی توفیق عطا یا اللہ ہمیں بھائی چارے قوت و ہمدردی کی توفیق عطا فرمائے یا اللہ ہمارے اندر سے تعصب نکال دے یا اللہ ہمیں پرپس سے آزاد فرما دے محفوظ یا اللہ ہمیں اپنے رستے کو متعید ہو کر مضبوط پکڑنے کی ہمت عطا فرمائے یا اللہ ہماری اولاد کو سعادت مند بنا یا اللہ ہماری اولاد کو روزگار عطا فرمائے یا اللہ ہماری اولاد کی شادی بیاہ کے جو مسائل ہیں ان میں آسانی عطا فرمائے یا اللہ میاں بیوی میں اچھے تعلقات عطا فرمائے ذہنی آمادگی عطا فرمائے یا اللہ اس پہ پیار و محبت عطا فرمائے یا اللہ ہمیں غصے سے نجات عطا فرمائے یا اللہ ہمیں نفرت سے نجات عطا فرمائے یا اللہ ہمیں حسد سے نجات عطا فرمائے یا اللہ ہمارے اوپر سے شک شبے اور وسوسوں کی جو یلغار ہے یا اللہ اسے ختم کر یا اللہ میں قرآن پاک کو یقین کے ساتھ پڑھنے کی توفیق عطا فرما یا اللہ ہماری روحانی صلاحیت کو بیدار فرما یا اللہ ہماری روحانی صلاحیت کو بیدار فرما یا اللہ ہمیں زمین و آسمان کی بادشاہی کا رکن بنا یا اللہ زمین و آسمان کی بادشاہی کا یا اللہ ہمیں علم سیکھنے کی توفیق عطا فرما یا اللہ ہمیں علم سکھانے کی توفیق عطا فرما اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب واعف عنا واغفر لنا وارحمنا انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين يا الله حضور خلندر بابا اولیاء رحمۃ اللہ علیہ کے قرص کے سلسلے میں جن لوگوں نے تعاون کیا ہے یا اللہ ان سے تعاون کو قبول فرما یا اللہ عزیز جامع مسجد کی تعمیر ایک منزل ہو چکی ہے دوسری منزل شروع ہے یا اللہ آپ کے گھر بنانے میں جن لوگوں نے ہمارے ساتھ تعاون کیا ہے کسی بھی قسم کا یا اللہ اس کو قبول فرما اور ان کے کاموں میں برکت عطا فرما یا اللہ جو بے روزگار ہیں روزگار عطا فرما یا اللہ اپنے فضل و کرم سے ان لوگوں کو آپ نے روزگار عطا کیا ہے ملازمت کے سلسلے میں کاروبار کے سلسلے میں یا اللہ ان کے گھروں میں ان کے کاروباروں میں مزید برکت عطا فرما اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين آپ سب حضرات کا بہت شکریہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ معزز خواتین و حضرات محترم عظیمی صاحب کی اس دعا کے ساتھ ہی یہ خوبصورت محفل اختتام پذیر ہوتی ہے انشاءاللہ اگلے سال ملاقات ہوگی آپ تمام دوستوں کا بہت بہت شکریہ خدا حافظ
بھائی تار فوٹو بھائی جا بھائی ਇਹ ਕੰਪਿਊਟਰ ਲਾਈਟ ਤਾਂ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਹੈ Altyazı M.K.